القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. مقولون در اصل مقولون بود، کہہ رہے کہ مقولون اصل میں مقولون تھا. واو نقل کردہ بقاف دادن، کہہ رہے واو کو نقل کر کے قاف کو دے دیا برائے موافقت باب، باب کی موافقت میں. دو ساکین بہم آمدن، دو ساکین اکٹھے ہو گئے. یکی را بفگندن، ایک کو ہم نے گرا دیا. مقولون شد مقولون ہو گیا. یہاں سے صاحب کتاب معطل کی قوت تعلیل کو بیان کر رہے ہیں اور کہیں مقولون جس میں فعل کا صیغہ ہے یہ اصل میں مقولون تھا. کیسے تعلیل ہوئی اس کے اندر؟ تعلیل کو بتا رہے ہیں. تو پہلے ہم سمجھتے ہیں کہ مقولون اصل میں کیا تھا. تو یہ مقولون جو ہے اصل میں یہ تھا مقولون. مقولون اصل میں کیا تھا؟ مقولون. مقولون اصل میں کیا تھا؟ مقولون. اب تعلیل کیا ہوا دیکھیں. مقولون دراصل مقولون بود، مقولون اصل میں مقولون تھا. واو نقل کردہ بقاف دادن، حرکت واو نقل کردہ بقاف دادن، واو کی حرکت کو نقل کر کے ہم نے قاف کو دے دیا برائے موافقت باب، باب کی موافقت میں. تو یہاں وہی قاعدہ ہوگا کہ واو متحرک ہے، واو پر پیش ہے، اس کا ماقبل حرف سے ہی ساکین ہے. تو اس کو اس واو کی حرکت کو نقل کر کے ہم نے قاف کو دے دیا. اسی کو کہا برائے موافقت باب، یعنی واو متحرک ما قبل حرف صحیح ساکن، اس لیے واو کی حرکت کو نقل کر کے ہم نے کس کو دے دیا؟ قاف کو دے دیا. تو کیا ہو گیا؟ قاف پر پیش آ گیا مقولون. اب اے بھی ساکن ہو گیا، پہلا واو بھی ساکن ہو گیا، دوسرا واو بھی ساکن ہو گیا، اجتماع ساکنین ہو گیا. ٹھیک ہے، اب سوال پیدا ہوگا کہ اس واو کو حذف کیا جائے. ایک واو کو حذف کیا گیا، اتنا تو کنفرم ہے، ایک واو کو حذف کر دیں گے تو مقولون ہو جائے گا، سیدھی تعلیل ہے. لیکن کس واو کو حذف کیا جائے گا؟ دیکھیں، ایک واو جو ہے مادے کا ہے، اس کو صاحب کتاب بتا رہے ہیں. بعض واو، اچھا کہاں گے، حرکت واو نقل کردہ بقاف دادن، واو کی حرکت کو نقل کر کے قاف کو دے دیا گیا برائے موافقت باب، باب کی موافقت کے لیے. دو ساکن بہم آمدن، دو ساکن اکٹھے ہو گئے. یکیرا بفگندن، ایک کو گرا دیا گیا. مقولون شد مقولون ہو گیا. اب اتنا تو کنفرم ہے کہ ان دو واو میں سے، جو دو واو ہیں یہاں پہ، ان دو واو میں سے ایک کو گرایا گیا ہے. لیکن کس کو گرایا گیا، اس میں جو ہے صرفیوں کا اختلاف ہے. بعض واو اول لا حذف کردن، جسے نیچے دیکھ لکھا ہوا اخفش کا قول ہے، تو اخفش کہتے ہیں کہ واو اول کو حذف کیا جائے گا. بعض واو اول لا حذف کردن، بعض واو اول کو حذف کرتے ہیں، یعنی یہ جو پہلا واو ہے، یہ واو اس کو حذف، دونوں ساکن ہیں، جس کو چاہے حذف کر سکتے، لیکن اخفش کا قول ہے کہ اس پہلے واو کو حذف کیا جائے گا. زیرا کی واو دوم علامت، اس لیے کہ واو دوم علامت ہے. ٹھیک ہے، اول علامت لا توصف، اور علامت کو حذف نہیں کیا جاتا ہے. تو علامت کا مطلب کیا ہے؟ کہ اس میں فعول کی علامت ہے، اسی لیے اس کو حذف نہیں کیا جائے گا. و بعض واو آخر را حذف کردن، اور بعد دوسرے واو کو حذف کرتے ہیں. زیرا کے زیادہ است، اس لیے کہ یہ زائد ہے. دوسرا جو کیا کہتے ہیں، واو زائد ہے. وہ زائد اولا بالحذف، اور زائد یہ حذف کے زیادہ لائق ہے. ٹھیک ہے، یہ قول خلیل اور سیبوئی کا ہے، اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ واو ثانی جو ہے، اگرچہ یہ علامت ہے اس میں فعل کا، مگر وہ مادے سے زائد ہے. یعنی اس کو ہم سیدھے سے الفاظ میں کہیں تو کہہ سکتے کہ واو زائد ہے، اور جو زائد چیز ہوتی ہے اس کو حذف کرنا زیادہ بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، وہ زائد اولا بالحذف، اور زائد یہ حذف کرنے کے زیادہ لائق. یہاں جو
मौदल की कुछ तालियात थी वो ख़त्म हुई। अब आगे जो है मौदल आयन आई से जो गर्दान आती है उसको बयान करेंगे, कई सफ़ात में है तो उसको हम सरसरी तौर पर पढ़ लेंगे, समझने की चीज़ें नहीं है। समझने की चीज़ें यहाँ तक थी, तालियात थी, उसको आप समझें। आगे जब गर्दान ख़त्म होंगी तो कुछ और तालीलात आएंगी, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे।